صلى الله عليه دوستو, یہ کشمیر کا بہت ہی عالیشان مسجد جامع مسجد. ابھی مغرب کے ٹائم 6 بج رہے ہیں, تو میں نے ابھی نماز ادا کی اور یہاں بہت ہی خوبصورت ایک چیز دیکھنے کو ملا کہ ہر نماز میں نماز کے بعد 10-12 نمازی بیٹھ کے خدا کا ذکر کرتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں نبی کا ذکر, نبی کا قرآن پاک کا تلاوت, امام صاحب اور بچے پورے سب ایک ساتھ بیٹھ کے نماز ادا کرتے ہیں.